کی آواز میں دم ہے، جو یہاں کی آواز پارلیمنٹ تک پہنچا سکتا ہے، جو یہاں کے عوام کے بہتری کے لیے بول سکتا ہے، تو مجھے لگتا ہے میں بیسٹ کینڈیڈیٹ ہوں، کیونکہ میں ایک اچھی کمیونیکیٹر ہوں اور میں یہاں کے عوام کے لیے جو میری خدمت ہو سکتی ہے میری طرف سے میں وہ خدمت کرنے آئی ہوں۔ یہاں کا ایشو ہے وہ ہے یہاں کی سیفٹی اور سیکیورٹی۔ اگر ہم ایجوکیشن اور ڈیولپمنٹ کی بات کریں، ایجوکیشن جب بلڈنگز بنیں گے، انفراسٹرکچر بنے گا، لیکن اس میں لوگ ہونے چاہیے، یوتھ ہونا چاہیے۔ جب ہمارا یوتھ سیف نہیں ہے، جب ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں سیف نہیں ہے، تو ہم ایجوکیشن اور ڈیولپمنٹ پہ پہلا فوکس نہیں کر سکتے۔ مجھے لگتا ہے سب سے پہلا فوکس سیفٹی اور سیکیورٹی کا ہے، جس پر میرا بہت زیادہ فوکس رہے گا۔ دوسرا جو میرا فوکس رہے گا وہ ہے ان ایمپلائمنٹ۔ یوتھ جو جب کچھ کھانے کو نہیں ہے، جب کچھ جیب میں نہیں ہے، تو یوتھ آنے والا کل ہے وہ کرے گا کیا؟ میں ممبرس نے 11% یا 15% کی اٹینڈنس پارلیمنٹ میں دی ہے، تو اگر یہاں کشمیر کا اتنا بڑا مدعا ہے، اتنا بڑا سٹریس ہے، تو دیٹ مینز پارلیمنٹ ممبرس کو پارلیمنٹ میں بہت ایفرٹس لگانے چاہیے اس مدعے کے لیے، کچھ کرنے کے لیے۔ 70 جو ہمارا اسپیشل اسٹیٹس جو 35A آرٹیکل ہے، 370 اس کو لیگلی برج کرتا ہے، جو اس کو گارنٹی دیتا ہے۔ اگر آج تک ہمارے گورنمنٹ نے، اگر ہمارے کانسٹیٹیوشن آف انڈیا نے یہ رائٹ دیا ہے، اسپیشل رائٹ دیا ہے جموں کشمیر کے عام آدمی کو، اس میں صرف مسلمان ہی نہیں آتا، اس میں کشمیری پنڈت ہے، اس میں سکھ ہے، اس میں بدھ ہے، اس میں سارے لوگ ہیں، عیسائی ہے، لیکن میرا مطلب یہ ہے یہ سب کا رائٹ ہے، اور اس رائٹ کو نہیں چھیڑنا چاہیے۔ یہ بے وفائی کا کام ہے، پھر یہ بے ایمانی کا کام ہے۔ پھر اگر آج وہ یہ وعدہ توڑتے ہیں ہمارے ساتھ، وہ ہمیں اپنے سے الگ کریں گے یہ فیصلہ لے کے، اگر اس کو چھیڑ چھاڑ کی۔ مجھے لگتا ہے یہ پھر سے اس بار اس کو کوئی کچھ نہیں کر سکتا، یہ مدعا ہے، لیکن یہ ریزالو ہو جائے گا، بیکاز یہ اتنا